तीसरा बाब स्पार्टा की फ़ौजी कम्युनिज़म। लाई करगस की दूसरी और नहायत जुरतमंदाना इसलाह ज़मीन की अज़सर नो तकसीम थी, क्योंकि उसके ज़माने में हद दर्जे की अदम मुसावात पैदा हो गई थी। शहर में उन लोगों की कसरत थी जिनके पास ज़मीन का एक कता भी न था, अलबत्ता दौलत चंद हाथों में सिमट आई थी। लाई करगस ने हवस ज़र, शान शौकत, हसद और बेराहरवी को और उनसे भी ज़्यादा मुहलक बीमारी यानी इफलास और दौलत की बुराइयों को नीज़ तो नाबूद करने पर कमर बांध ली। चुनाचे उसने शहरियों को ज़मीन की पुरानी तकसीमों को मनसूख करने और एक ऐसी नई तकसीम पर आमादा कर लिया जिसके मुताबिक सबकी इमलाक और तर्ज ज़िंदगी बिल्कुल मुसावी हो। पुराने ज़माने में जज़ीरा नुमा बल्कान का सबसे जनूबी इलाका स्पार्टा कहलाता था। यह खालिस ज़रई ख़ित्ता था। वहाँ डोरियन कौम के लोग आबाद थे जिनका बुनियादी पेशा खेती बाड़ी था। स्पार्टा के शमाल में एथेंस का इलाका था, वहाँ आयोनियन कौम के लोग आबाद थे। इसी मुनासबत से बाद में इस पूरे मुल्क को यूनान और वहाँ के बाशिंदों को यूनानी करार दिया गया। एथेंस के लोग ज़्यादातर तिजारत पेशा थे और बहरी तिजारत में कोई इनका मुकाबला नहीं कर सकता था। आयोनियन और डोरियन कौमें एक दूसरे की हरीफ थीं। एथेंस और स्पार्टा दोनों जगहों पर शहरी रास्तें कायम थीं जो बराबर आपस में लड़ती रहती थीं। स्पार्टा की समाजी इस्लाहात का तस्करा हमें सबसे पहले बाबाए तारीख़ हेरोडोटस की तसनीफ़ तारीख़ में मिलता है। वो लिखता है कि अहद कदीम में सबसे ख़राब हुकूमत अगर यूनान के किसी ख़ित्ते की थी तो वो स्पार्टा था। वो अजनबियों से किसी किस्म का कोई सरोकार न रखते थे, लेकिन अब इनकी हुकूमत बहुत उम्दा है। इसके बाद वो इस हैरत अंगेज़ तब्दीली का सबब बयान करते हुए कहता है कि स्पार्टा का एक मुमताज़ शहरी जिसका नाम लाई करगस था, एक बार डल्फी के मंदिर में गया। वहाँ की महापरोहत ने उस पर निज़ाम हुकूमत के तरीक़े मुनकशिफ किए जो स्पार्टा में आज तक राइज हैं। लेकिन स्पार्टा वालों का कहना है कि लाई करगस जब अपने भतीजे लियोतस का, जो स्पार्टा का बादशाह था, अतालीक मुकर्रर हुआ तो उसने ये कवानीन क्रेट से हासिल किए, क्योंकि वाक़या है कि अतालीक होने के फ़ौरन बाद ही उसने स्पार्टा के कवानीन में बुनियादी तब्दीलियाँ की और इसका पूरा बंदोबस्त किया कि इन कवानीन को कोई मनसूख ना करने पाए। फिर इसने फ़ौज की असर नो तंजीम की और मुल्क में मुश्तरका लंगर खानों को रिवाज दिया। लाई करगस यूनान की एक नीम तारीख़ी और नीम अफसानवी शख्सियत है। उसकी पैदाइश और वफ़ात की तारीख़ों के बारे में कोई बात यकीन से नहीं कही जा सकती। मौरख़ीन का क़यास है कि लाई करगस हज़रत मसीह से 800-900 साल पेशतर पैदा हुआ था। एक रवायत के मुताबिक उसने मिस्र, एशियाई कूचक, हत्ता के हिंदुस्तान का सफ़र भी किया था। उसका तालीक होना तवारीख़ से साबित है। अलबत्ता स्पार्टा में जो मखसूस समाजी निज़ाम कायम हुआ, उसका तमाम तर सहरा लाई करगस के सर जाना चाहिए या नहीं, इसके बारे में इख्तलाफात की बड़ी गुंजाइश है। हमें विल ड्यूरेंट की इस राय में बड़ा वज़न नज़र आता है कि इस्लाह की ये मिसालें किसी एक फ़र्द वाहिद की कानून साजी के मरहून मिन्नत नहीं हैं, बल्कि मुख्तलिफ़ कायदे और रिवाज थे जिनको कानून की शक्ल दे दी गई थी और आसानी की खातिर उस शख्स से मंसूब कर दिया गया जिसने इन कवानीन को मुरतब किया था। ड्यूरेंट का ख्याल है कि स्पार्टा के आईन व कवानीन का कोई एक शख्स मुसन्निफ़ नहीं था, बल्कि मुख्तलिफ़ अफराद ने मुख्तलिफ़ औलाक़ात में ये खिदमत अंजाम दी थी। अलबत्ता इस्लाह की इब्तदा गालिबन लाई करगस ने की थी, लिहाजा बाद की इस्लाहात भी उसके नाम से मंसूब हो गईं। जिस वक्त लाई करगस अतालीक मुकर्रर हुआ तो स्पार्टा की ज़रई ज़मीन चंद ख़ानदानों की मिल्कियत थी। बाज़ लोग मुज़ारों या हारियों की मानद खेतों में काम करते थे, ज़मीन पर उनका कोई हक़ नहीं था। लाई करगस ने अराज़ी के 39,000 मुसावी टुकड़े पैदा किए और इन टुकड़ों को काश्तकारों में बराबर बाँट दिया। लाई करगस ने उमरा की गैर मनकूला जायदाद, सोना, चांदी, जेवरात वगैरह भी ज़मीन की तरह लोगों में मुसावी तकसीम करने की कोशिश की, लेकिन उसे कामयाबी नहीं हुई। चुनाचे उसने एक नया हरबा इस्तेमाल किया। उसने चांदी सोने को बहैसियत ज़र इस्तेमाल करने की ममानियत कर दी, यानी कोई शख्स सोने या चांदी के बदले कोई चीज़ ख़रीद या बेच नहीं सकता था। इन कीमती धातुओं की जगह उसने लोहा राइज किया और उसकी कदर भी बहुत गिरा दी, यानी 500 रुपये की मालियत का लोहा रखने के लिए एक पूरा कमरा दरकार था। इतना वज़नी सामान चोर उठाकर ले नहीं जा सकते थे और ना रिश्वत में दिया जा सकता था। लोहे को ज़र मुबादला बनाने और सोने चांदी की ख़रीदो फ़रोख्त रोक देने से कीमती धातुओं की इक़्तिसादी अहमियत ही ख़त्म नहीं, बल्कि मुआशरे में उनकी वक़्त भी गिर गई। सोना चांदी जो अब तक दौलत और इज़्ज़त की अलामत समझे जाते थे, लोगों की नज़र में वह अपना वक़ार खो बैठे। लाई करगस के आइन के मुताबिक स्पार्टा के शहरियों के लिए लंगर खाने में एक साथ बैठकर यकसां ग़िज़ा खाना लाजमी था।
کھانے میں فقط روٹی، پنیر، شراب، انجیر، سبزیاں اور گوشت ملتا تھا۔ ہر شہری کو اناج اور دوسری چیزیں مقررہ مقدار اور مقررہ وقت پر لنگر خانے کو فراہم کرنا ہوتی تھیں، ورنہ اسے شہریت کے حقوق سے محروم کر دیا جاتا تھا۔ اسپارٹا کی سیاسی تنظیم بھی یونان کی دوسری شہری ریاستوں سے مختلف تھی۔ لائکرگس کے آئین کے مطابق وہاں ایک کی بجائے 2 بادشاہ ہوتے تھے اور دونوں کے اختیارات قریب قریب برابر تھے۔ ایک مجلس شورا تھی جس کے دونوں بادشاہوں سمیت 30 ممبر ہوتے تھے۔ مجلس شورا کے ارکان کے لیے 60 سال سے زیادہ عمر کا ہونا ضروری تھا، گویا یہ مجلس بزرگان تھی۔ اس مجلس کو اسپارٹا کے شہری تمام عمر کے لیے منتخب کرتے تھے، مگر فقط عمائدین شہر ہی اس مجلس کے رکن ہو سکتے تھے۔ اس کے علاوہ ایک شہری اسمبلی بھی تھی۔ 30 سال سے زیادہ عمر کا ہر شہری اس اسمبلی کا رکن ہوتا تھا۔ اجلاس مہینے میں ایک بار ضرور ہوتا تھا۔ یہ اسمبلی مجلس شورا کا انتخاب کرتی تھی، مجسٹریٹ اور مکھیا مقرر کرتی اور جنگ یا صلح کا فیصلہ کرتی تھی۔ بظاہر اس اسمبلی کو تمام اختیارات حاصل تھے، لیکن اسپارٹا کے سیاہ و سفید کے مالک دراصل مکھیا ہوتے تھے۔ ابتدا میں اسپارٹا کا شہر 5 گاؤں سے مل کر بنا تھا اور ہر گاؤں کا ایک مکھیا ہوتا تھا۔ چنانچہ اسپارٹا میں 5 مکھیاؤں کی ریت پڑ گئی۔ مکھیاؤں کو بڑے وسیع اختیارات حاصل تھے۔ وہ بادشاہ کو بھی اپنی عدالت میں طلب کرنے کا مجاز تھا۔ دیوانی مقدمات کی سب سے اونچی عدالت انہی کی تھی اور امن و قانون کا تحفظ بھی انہی کے سپرد تھا۔ لیکن اسپارٹا کے ہر باشندے کو شہری حقوق حاصل نہیں تھے۔ یہ رتبہ فقط ان چند ہزار لوگوں کو میسر تھا جو ڈورین قوم سے تعلق رکھتے تھے۔ آبادی کی بہت بڑی اکثریت، جس کو ہیلات کہتے تھے، شہریت کے تمام حقوق سے محروم تھی۔ ہیلات دراصل اسپارٹا کے قدیم باشندے تھے یا غلام۔ وہ اسپارٹا کے شہریوں کی زمینوں پر یا گھروں میں کام کرتے تھے۔ مالک ان سے ہر سال 120 بشل غلہ اور مقررہ مقدار میں شراب اور پھل وصول کرتا تھا۔ فاضل پیداوار غلام اپنے صرف میں لاتے تھے۔ ان لوگوں کی زندگی بڑی کٹھن تھی۔ اسپارٹا کی ایک عجیب روایت غلاموں کا سال بہ سال قتل عام تھا۔ اس موقع پر غلاموں کی بستیوں پر باقاعدہ دھاوے ہوتے تھے اور مخبروں کی رپورٹ کے مطابق خود سر اور باغی غلاموں کو چن چن کر قتل کر دیا جاتا تھا۔ انہی مظالم کے سبب اسپارٹا میں آئے دن غلاموں کی بغاوتیں ہوتی رہتی تھیں۔ اسپارٹا میں در حقیقت مسلح اشرافیہ راج کرتی تھی۔ چنانچہ لائکرگس کی تمام معاشی اور سماجی اصلاحات کا واحد منشا اچھے سپاہی پیدا کرنا تھا۔ اشرافیہ نے پورے ملک کو فوجی چھاؤنی میں تبدیل کر دیا تھا اور ہر شخص کی زندگی ریاست کی فوجی ضرورتوں کی پابند ہوتی تھی۔ غلام سامان غذا پیدا کرتے تھے اور شہریوں کی تعلیم و تربیت اس انداز سے کی جاتی تھی کہ ان کے جسم توانا اور مضبوط ہوں، مگر ان کے ذہن میں ملکی قوانین کے اطاعت کے علاوہ اور کوئی خیال نہ آنے پائے۔ لڑکوں کو 7 سال کی عمر ہی میں گھر والوں سے الگ کر لیا جاتا تھا اور ان کی تعلیم و تربیت ریاست کی نگرانی میں ہوتی تھی۔ 30 سال کی عمر تک ان کو بارکوں میں رکھا جاتا تھا۔ وہاں ان کو کشتی لڑنا، تیرنا، دوڑنا، سواری کرنا، تلوار، نیزہ اور تیر چلانا، غرضے کے وہ تمام ہنر سکھائے جاتے تھے جن سے بدن میں پھرتی اور طاقت آئے۔ سردی ہو یا گرمی، ان کو ہر موسم میں کھلے آسمان کے نیچے چٹائی پر سونا پڑتا تھا تاکہ جسم ہر قسم کی سختیاں برداشت کرنے کا عادی ہو جائے۔ ہر سال قومی تہوار کے موقع پر ان کو آرمیٹس دیوتا کے معبد میں کوڑے لگائے جاتے تھے، یہاں تک کہ زمین ان کے خون سے رنگ جاتی تھی۔ ان کو لکھنا پڑھنا بھی سکھایا جاتا تھا، مگر بس واجبی سا۔ اسپارٹا کے حکمرانوں کو نہ علم و حکمت سے سروکار تھا، نہ ڈرامے، شاعری اور موسیقی سے۔ ان کو تو فقط تندرست اور جنگجو سپاہی درکار تھے۔ اسپارٹا میں لڑکیوں کی جسمانی صحت کا بھی پورا خیال رکھا جاتا تھا۔ چنانچہ ورزش، کھیل کود، کشتی لڑنا اور دوڑنا ان کے لیے لازمی تھا۔ تہوار کے موقع پر وہ مقابلے کے کھیلوں میں لڑکوں کی حریف بن کر شریک ہوتی تھیں۔ یہی وجہ ہے کہ وہ ایتھنز کی عورتوں کی طرح نازک اور گوشہ نشین نہیں ہوتی تھیں۔ ان کی سوسائٹی میں عورت کا شوہر کے علاوہ دوسرے مرد سے جنسی رشتہ قائم کرنا معیوب نہیں سمجھا جاتا تھا، بشرطے کہ مقصد تندرست اولاد پیدا کرنا ہو۔ چنانچہ پروفیسر بری لکھتا ہے کہ اسپارٹا میں لڑکیاں لڑکوں کے ساتھ مل کر جمناسٹک کی تربیت حاصل کرتی تھیں۔ یہ ورزش وہ قریب برہنہ ہو کر کیا کرتی تھیں۔ ان کو جو آزادی نصیب تھی وہ انہیں یونان کی دوسری ریاستوں کی گوشہ تنہائی میں رہنے والی عورتوں سے ممتاز کرتی تھی۔ اس کے علاوہ ان کی پاک بازی اور عفت مآبی کا شہرہ دور دور تک تھا۔ البتہ حکومت اگر ان کو ملک کے مفاد کی خاطر بچہ پیدا کرنے کا حکم دیتی تو انہیں اس کی تعمیل پر ذرہ برابر عذر نہ ہوتا تھا، خواہ اس حکم سے ازدواجی رشتوں کے تقدس پر ہی حرف کیوں نہ آتا ہو۔ اسپارٹا میں نومولود بچہ بھی ریاست کی ملکیت تصور ہوتا تھا۔ چنانچہ کوئی بچہ اگر بیمار، لاغر یا عیبی پیدا ہوتا تو اسے پہاڑ کی چوٹی سے نیچے پھینک کر ہلاک کر دیا جاتا تھا۔ سماجی روایتوں اور ریاستی ضابطوں کی وجہ سے اسپارٹا کے شہریوں کی ذہنیت کچھ ایسی ہو گئی تھی
کہ رشک اور رقابت ان میں مفقود تھی، چنانچہ پلوٹارک کے بقول لائکرگس رشک اور جنسی اجارہ داری کا مذاق اڑایا کرتا تھا اور لوگوں کی اس ذہنیت پر ہنستا تھا کہ وہ اپنے کتوں اور گھوڑوں کا تو بہت خیال رکھتے ہیں اور ان سے عمدہ نسل حاصل کرنے کے لیے پیسے خرچ کرتے ہیں، لیکن اپنی بیویوں کو گھروں میں بند رکھتے ہیں تاکہ ان کی اولاد انہی کے نطفے سے ہو، خواہ یہ اولاد کتنی ہی احمق، کمزور اور بیمار کیوں نہ ہو۔ یہ ایک تاریخی حقیقت ہے کہ اسپارٹا کے مرد اور عورت اپنی توانائی، تندرستی اور خوب روئی کے لیے پورے یونان میں مشہور تھے۔ اسپارٹا کے اقتدار کا پرچم تقریباً 200 برس تک لہراتا رہا۔ اسی اثنا میں اس نے اپنے سب سے بڑے حریف ایتھنز کو بار بار ذک دی اور ان گنت لڑائیوں میں اپنی طاقت کا لوہا منوایا، لیکن کوئی سماجی نظام جس کا بنیادی مقصد جنگ و جدل ہو اور جو ملک کی اکثریت کو غلام بنا کر ان کی محنت سے اپنی قوت اور امارت کے ایوان تعمیر کرے، پائیدار نہیں ہوتا۔ پھر یہ بھی ہوا کہ جنگی فتوحات میں جو مال غنیمت ہاتھ آیا، اس کے باعث خود شہریوں میں طبقاتی امتیاز کو فروغ ہوا۔ زمینیں جو لائکرگس کے آئین کے مطابق تمام شہریوں میں مساوی تقسیم ہونی چاہیے تھی، اسپارٹا کے 100 گھرانوں میں سمٹ آئیں اور اسپارٹا کا معاشرہ بھی یونان کی دوسری ریاستوں کی مانند ہو گیا۔ البتہ تیسری صدی قبل مسیح کے وسط میں اسپارٹا کے شاہی گھرانے کے ایک نوجوان کو لائکرگس کی اصلاحات کو دوبارہ نافذ کرنے کی دھن سوار ہوئی۔ اس نوجوان کا نام آرگس تھا۔ میکس بیئر نے اس کو پہلا کمیونسٹ شہید کہا ہے، حالانکہ لائکرگس کی اصلاحات سے اسپارٹا میں نہ اشتراکی نظام قائم ہوا اور نہ آرگس کے منصوبوں سے اس کا امکان تھا۔ 240 قبل مسیح میں جب وہ تخت پر بیٹھا تو اس نے سوچا کہ میرے لیے دوسرے بادشاہوں سے جاہ و حشم میں سبقت لے جانا محال ہے، البتہ میں ایسا کروں کہ سادگی، فروتنی اور عالی دماغی کے ذریعے کوئی ایسا کام سر انجام دوں جو دوسرے بادشاہوں کی شہرت کو ماند کر دے، تو میں صحیح معنی میں ایک عظیم فرما روا کہلانے کا مستحق ہوں گا۔ میں یہ کروں گا کہ زمین سب شہریوں میں برابر برابر تقسیم کر دوں۔ آرگس نے اسمبلی کے روبرو تجویز پیش کی کہ قرض داروں کے تمام قرضے معاف کر دیے جائیں اور زمین کو 19,500 مساوی ٹکڑوں میں بانٹ دیا جائے۔ 4,500 ٹکڑے اسپارٹا کے شہریوں کو ملیں اور 15,000 اسپارٹا کے قدیم باشندوں اور ان غیر ملکیوں کو جن میں اسپارٹا کے شہری بننے کی صلاحیت ہو۔ نیز پرانی وضع کے لنگر خانے جن میں سب لوگ ایک ساتھ کھانا کھائیں دوبارہ جاری کیے جائیں اور اسپارٹا کی معاشرتی زندگی کو لائکرگس کے پرانے اصولوں پر از سر نو ترتیب دیا جائے۔ آرگس نے اپنی تمام جائیداد اور اپنی ماں اور دادی کی ساری ملکیت بھی اسمبلی کے حوالے کر دی۔ آرگس کی ان تجویزوں کو شہر کے نوجوان طبقے نے خوب سراہا، لیکن عمائدین شہر اور زمینداروں نے آرگس کی سخت مخالفت کی۔ اس گروہ کا سرغنہ اسپارٹا کا دوسرا بادشاہ لیونداس تھا۔ اسپارٹا کی مجلس شورا نے لیونداس کا ساتھ دیا اور مکھیاؤں کی اکثریت بھی لیونداس کی حامی ہو گئی۔ غرضے کے صاحب املاک طبقہ آرگس کا دشمن ہو گیا۔ آرگس کو گرفتار کر کے بندی خانے میں ڈال دیا گیا، حالانکہ اس نے نیپٹون دیوتا کے مندر میں پناہ لی تھی۔ اسپارٹا کا صدیوں پرانا قانون یہ تھا کہ اگر کوئی شخص نیپٹون کے مندر میں پناہ لے تو اسے گرفتار نہیں کیا جا سکتا تھا، لیکن ارباب اختیار کے مفاد کو اگر خطرہ ہو وہ خود اپنے بنائے ہوئے قوانین کی خلاف ورزی کرنے سے گریز نہیں کرتے۔ انہوں نے آرگس پر کھلی عدالت میں مقدمہ چلانے کی بجائے قید خانے ہی کے اندر ایک مخصوص عدالت قائم کی۔ عدالت نے پہلے تو آرگس کو سمجھایا کہ اگر تم اپنے ارادے سے باز آ جاؤ اور توبہ کر لو تو تمہیں آزاد کر دیا جائے گا، مگر جب آرگس نے جواب دیا کہ میں لائکرگس کے قانون پر قائم ہوں اور مرتے دم تک قائم رہوں گا، تو اسے پھانسی دے دی گئی۔ آرگس کی موت کے بعد اس کی ماں اور دادی کو بھی قتل کر دیا گیا، مگر آرگس کی موت کے 5 برس بعد جب لیونداس کا بیٹا کلیومینس باپ کی جگہ تخت پر بیٹھا تو اس نے آرگس کی اصلاحات کو بازور نافذ کرنے کا فیصلہ کیا۔ اس نے فوج کو اپنا ہم خیال بنایا اور سپاہیوں کی مدد سے زمین شہریوں میں تقسیم کر دی اور قرض داروں کے قرضے معاف کر دیے، لیکن عمائدین شہر بھی نچلے بیٹھنے والوں میں نہ تھے۔ یہ تو وہ گروہ ہے جو اپنے طبقاتی مفاد کی حفاظت کے لیے ملک کی آزادی کا سودا کرنے میں بھی کوئی باک محسوس نہیں کرتا۔ چنانچہ اسپارٹا کے رئیسوں نے مقدونیہ کے بادشاہ سے ساز باز کی اور اسے اسپارٹا پر حملہ کرنے پر آمادہ کر لیا۔ جنگ میں کلیومینس کو شکست ہوئی اور مقدونیہ کے بادشاہ نے اس کی اصلاحات کو منسوخ کر کے اسپارٹا کا نظم و نسق عمائدین شہر کے حوالے کر دیا اور اسپارٹا کا اشتراکی تجربہ ہمیشہ کے لیے ختم ہو گیا۔ اس کے باوجود اسپارٹا کے اس تجربے کی تاریخی اہمیت سے انکار نہیں کیا جا سکتا، کیونکہ یونان کا دولت مند طبقہ اسپارٹا کی طرز زندگی سے بہت مرعوب تھا۔ اس کی دلی آرزو تھی کہ یونان کی جمہوری روایتوں کو کسی صورت سے ختم کر دیا جائے اور ان کی جگہ اسپارٹا کا عسکری نظام رائج ہو جائے،
चुनाचे अफलातून, जेनोफान, प्लूटार्क और दूसरे यूनानी मुफक्किरीन जिनका ताल्लुक ऊंचे तबके से था, स्पार्टा की शनाख्वानी करते नहीं थकते थे। अफलातून की नज़र में तो स्पार्टा एक मिसाली रियासत थी। उसने अपनी मशहूर किताब रिपब्लिक में स्पार्टा ही को सामने रखकर एक इश्तराकी रियासत का खाका खींचा है। दौरे जदीद के मगरबी मुफक्किरीन को भी स्पार्टा के समाजी निज़ाम में इश्तराकियत की झलक दिखाई देती है। मसलन मैक्स बियर इस निज़ाम को कम्युनिस्ट कहता है, अलबत्ता वो तस्लीम करता है कि उनकी कम्युनिज़म दौलत से मुश्तरका तौर पर लुत्फ़अंदोज़ होने से इबारत थी, ना कि कम्युनिज़म के मुताबिक मुश्तरका तौर पर पैदा करने से। ज़मीन की मुसावी तकसीम, कर्ज़ों की तनसीख और लंगर खानों का रिवाज दर हकीकत सोशलिज़म की खसूसियात नहीं हैं, बल्कि पुराने कबायली निज़ाम की खसूसियात हैं। ये खसूसियात हमें मग़रिब और मशरिक़ के हर कबायली माशरे में नज़र आती हैं। चुनाचे देवदोरस स्पेन के दकाई कबीले का हाल बयान करते हुए लिखता है कि वो अपनी ज़मीनों का हर साल असर नो अलाटमेंट करते थे, अलबत्ता ज़मीन की पैदावार सबकी मुश्तरका मिल्कियत होती थी, जिसमें हर शख्स का हिस्सा मुकर्रर होता था। इस कानून की खिलाफ वर्जी करने की सज़ा मौत थी। इसी तरह जर्मन कबीले हर साल अपनी ज़मीनों का आपस में तबादला कर लेते थे, अलबत्ता कबीले की मुश्तरका ज़मीन पर बदस्तूर सब लोग काम करते थे। पेरू में भी सालाना अलाटमेंट ही का रिवाज था। सूबा सरहद और रियासत सवात में तो पहले जंग अजीम तक कबीले की मजरूआ ज़मीन हर 30 साल के बाद ख़ानदानों में असर नो तकसीम कर दी जाती थी। लपारा सिसली के शमाल मगरब में जजीरों का एक सिलसिला बहरे रूम में दूर तक फैला हुआ है। इन जजीरों को लपारा कहते हैं। 6वीं सदी कबल मसीह में एशियाई कूचक की साहिली रियासत लिडिया के बाशिंदे जब अपने बादशाह के मजालिम से तंग आकर तर्क वतन पर मजबूर हुए तो उन्होंने जनूबी इटली और सिसली में मुतअद्दिद बस्तियां बसाईं। ये लोग यूनानी थे। उनके कुछ जहाज़ों ने एक बार लपारा में लंगर डाला तो वहाँ के बाशिंदों ने नौ वारदों की बड़ी आवभगत की। बस वो लोग उन्हीं जजीरों में आबाद हो गए। ये वाक़या 580 कबल मसीह का है। नौ वारिदों ने कदीम बाशिंदों के साथ मिलकर इश्तराकी तर्ज़ मुआशरत को रिवाज दिया। अलबत्ता ये बताना मुश्किल है कि कदीम बाशिंदों का तर्ज़ ज़िंदगी शुरू ही से इश्तराकी था या इश्तराकियत की रिवायत एशियाई कूचक के यूनानी अपने हमरा लपारा ले गए और वहाँ के कदीम बाशिंदों को इस रिवायत को अख्तियार करने पर मजबूर किया। बहरहाल यह तजुर्बा बहुत कामयाब रहा। ज़मीन सब बाशिंदों की मुश्तरका मिल्कियत थी। सब लोग मिलजुल कर खेती बाड़ी करते थे और जो कुछ पैदा होता था उसे हस्ब ज़रूरत आपस में तकसीम कर लेते थे। अलबत्ता इटली के बहरी कज़ाकों के खौफ से जो लोग साहिल का पहरा देने पर मामूर होते थे उनको खेतों में काम करने से मुस्तस्ना कर दिया जाता था, मगर पैदावार में उनको बाकायदा हिस्सा मिलता था। कुछ अरसे के बाद लपारा के जजीरों की ज़मीन काश्तकारों में बराबर बाँट दी गई, मगर दूसरे जजीरों में ज़राअत का मुश्तरका तरीका बदस्तूर राइज रहा। लपारा में ज़मीन हर 20 बरस के बाद असर नो मुसावी तकसीम कर दी जाती थी, ताकि वरासत या ख़रीदो फ़रोख्त के बास अगर किसी के पास ज़मीन ज़्यादा या कम हो जाए तो ये नाबराबरी दूर कर दी जाए। ये लोग स्पार्टा वालों की तरह खाना भी मुश्तरका लंगर खाने में खाते थे। यही तरीका क्रेट के जजीरे में भी राइज था। ऐसा मालूम होता है कि पुराने ज़माने में ज़मीन की मुसावी तकसीम का रिवाज बहुत आम था। कुछ अरसे के बाद जब ये इस मुसावात में फ़र्क आने लगता तो ज़मीन को दोबारा बराबर बाँट दिया जाता था। फ़लस्तीन में यह नया बंदोबस्त हर 50वें बरस नाफिज होता था। इस साल को अहले फ़लस्तीन जूबली का साल कहते थे। जूबली के मौके पर न सिर्फ ज़मीन का दोबारा बंटवारा होता था, बल्कि पुराने कर्ज़े भी मनसूख कर दिए जाते थे और जो लोग कर्ज़ों के बायस ग़ुलाम बनाए गए थे आज़ाद हो जाते थे। थोड़े थोड़े वक्फ़े के बाद ज़मीन के असर नो मुसावी तकसीम से ये ज़ाहिर होता है कि मुआशरे के अंदर तबके पैदा होने लगे थे और उनमें इम्तियाज़ भी किया जाता था, लेकिन मुआशरा अभी तक अपनी पुरानी इश्तराकी रिवायतों के बंधन तोड़ने में कामयाब नहीं हुआ था। वो पुरखों की उन रिवायतों को बहुत मुक़द्दस ख्याल करता था। उसने इश्तराकी मिल्कियत की बजाय ज़मीन की ज़ाती मिल्कियत के उसूल को तो अख्तियार कर लिया था, लेकिन उससे जो मंतकी नतीजे पैदा होते हैं उनको तस्लीम नहीं करना चाहते थे। वो बड़े भोलेपन से ये यकीन करता था कि दौलत आफरीनी का वाहिद ज़रिया ज़मीन है और मुआशरे में जो तबक़ाती इम्तियाज़ पैदा होता है उसकी असल वजह यह है कि कुछ लोगों के पास ज़मीन ज़्यादा होती है और कुछ के पास कम। लिहाजा ज़मीन को अगर वक्तन फ़वक्तन असर नो बराबर तकसीम कर दिया जाए तो मुआशरों में मुसावात बरकरार रहेगी। इसी तरह उन्होंने सूदी लेन देन के उसूल को तो मान लिया, मगर उससे जो खराबियाँ पैदा होती थीं उनका ज़मीर इन खराबियों को नापसंद करता था। चुनांचे उन्होंने सूदी लेन देन को तो बंद न किया, वो ऐसा कर ही नहीं सकते थे। अलबत्ता ऐसे कायदे वज़ा किए कि कुछ मुद्दत गुजरने के बाद
قرض دار سود کی ذمہ داریوں سے خود بخود سبکدوش ہو جاتا تھا۔ اس وقت تک ذاتی ملکیت اور طبقاتی امتیاز کی جڑیں مضبوط نہیں ہوئی تھیں اور نہ لوگ اپنی پرانی روایتوں کو پوری طرح فراموش کر سکے تھے، لیکن 2-4 صدیاں گزرنے کے بعد لوگ قبائلی مساوات کے پرانے طریقوں کو بھول گئے اور ذاتی ملکیت ایک مقدس حقیقت بن گئی جس کا تحفظ ریاست کا فریضہ قرار پایا۔